خواب کے تعلق سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث ہے وہ آپ اپنے ذہنوں میں بیٹھا لیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب کی تین شکلیں بتائی۔ ایک شکل خواب کی یہ کہ انسان کو اللہ کی طرف سے بشارت دی جاتی ہے، خوشخبری کے خوشخبری ہوتی ہے، یہ نبوت کا 46واں حصہ قرار دیا گیا، بشارت کی شکل میں خواب دکھایا جاتا ہے۔ ایک شکل شیطانی خواب ہوتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں خواب میں ڈر رہے ہیں، گھبرا رہے ہیں، کوئی جانور آپ کو دوڑا رہا ہے، کچھ کاٹ رہا ہے، یا اس طرح کے اور چیزیں آپ خواب میں دیکھ رہے ہیں، یہ شیطان کے جانب سے ہوتا ہے، شیطان یہ چیزیں آپ کو دکھلاتا ہے۔ اور ایک شکل ہوتی ہے کہ خیالاتی، یعنی دن بھر ہم جو کام کرتے ہیں، جو اپنے ذہنوں میں سوچتے ہیں، وہ چیز رات میں خواب کی شکل میں ہمارے ذہنوں میں آتا ہے۔ یہ خواب کی تین شکلیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا۔ اللہ کے دین کی دعوت اور لوگوں تک پہنچانے کے لیے اس ویڈیو کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ آپ کے اس چینل کو اور بہتر بنانے کے لیے آپ کا ساتھ ضروری ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔